फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है स्टीफन हॉकिंग। उनकी लाइफ के बारे में, उनकी सर्चेस के बारे में जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में की, उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में आप जान सकेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के बटन पर क्लिक कीजिए और साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने से आपको हमारी रोज़ाना आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट मिल सकेगी और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकेंगे। तो फ्रेंड, टॉपिक की तरफ आते हैं। स्टीफन हॉकिंग ने 8 जनवरी 1942 में ऑक्सफोर्ड बरतानिया में आग खोली। उनकी पैदाइश जब बरतानिया में हुई। उनके वालिदैन शुमाली लंदन में रहते थे, मगर दूसरी जंग अजीम के बाद लंदन का ये इलाका जो है वो बमबारी से मुतासर हुआ और गैर महफूज तस्वर किया जाने लगा। इसलिए स्टीफन हॉकिंग के वालिदैन ने ऑक्सफोर्ड को अपना मस्कन बना लिया, वहां रहना शुरू कर दिया, जो कि महफूज इलाका समझा जाता था। 1950 में हॉकिंग के वालिद नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर मेडिकल रिसर्च के हेड सरबराह थे। तो स्टीफन हॉकिंग और इसका खानदान जो अल्बाइंस में मुंतकिल हो गया, वहां से शिफ्ट किया उन्होंने। स्टीफन हॉकिंग का खानदान इस इलाके का ज़हीन तरीन खानदान समझा जाता था। स्टीफन हॉकिंग ने इब्तदाई तालीम का आगाज हाईगेट लंदन में वाक़या बैरन हाउस स्कूल से किया। 8 साल की उम्र में स्टीफन हॉकिंग ने हाई स्कूल फॉर गर्ल्स में भी कुछ माह ज़ेरे तालीम रहा। इसके अलावा इसने रेडर स्कूल से भी इब्तदाई तालीम हासिल। स्टीफन हॉकिंग को बचपन में अच्छे दोस्त मिल गए और इनकी सोबत में स्टीफन हॉकिंग जो है वो बोर्ड गेम, आतिशबाजी, हवाई जहाज़ों के मॉडल वगैरह तैयार करना। इसके अलावा वो दोस्तों के साथ मजहबी मामलात पर भी बहस वगैरह करता था। 1958 में उसने अपनी रियाजी के साथ डिक्रन की मदद से घड़ी के टुकड़ों से कंप्यूटर से मुशाबा और दूसरे पुर्जे बनाए। स्टीफन हॉकिंग अगरचे स्कूल में आइंस्टाइन के नाम से भी जाना जाता था, मगर वो तालीमी मैदान में ज्यादा कामयाब नहीं था। आहिस्ता आहिस्ता उसका रुझान साइंस के मज़ामीन की तरफ होने लगा, जिससे उसकी टीचर डिक्रन काफ़ी मुतासर हुई और स्टीफन हॉकिंग ने यूनिवर्सिटी में रियाजी पढ़ने का फैसला किया। हॉकिंग के वालिद की ख्वाहिश थी कि वो मेडिसिन के शोबे में जाए, क्योंकि रियाजी में ज़्यादा मुलाजमत के मौके नहीं थे। वालिद चाहते थे कि इनका बेटा यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड से तालीम हासिल करे, मगर इस वक्त वहाँ रियाजी का मजमून पढ़ना मुमकिन नहीं था। जिसके बाद स्टीफन हॉकिंग ने फिजिक्स और केमिस्ट्री के मज़ामीन में तालीम हासिल करने का फैसला किया। स्टीफन हॉकिंग के यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड के फिजिक्स के उस्ताद रॉबर्ट के मुताबिक हॉकिंग पहले 1.5 साल तन्हा और इकताया हुआ रहता था, मगर दूसरे और तीसरे साल तालीमी स्टीफन हॉकिंग में तब्दीलियों के आसार नुमायां होने लगे। अब वो मकबूल खुश दिल बनने लगा था, साथ साथ क्लासिकल मौसीकी, साइंस फिक्शन में दिलचस्पी लेने लगा। उसने बीए ऑनर्स में फर्स्ट क्लास डिग्री हासिल की। 1963 में जब वो ग्रेजुएशन कर रहा था, उसमें न्यूरॉन के मर्ज की तशखीस हुई और इसके बाद स्टीफन हॉकिंग डिप्रेशन का शिकार हो गया। अगरचे डॉक्टर्स ने तालीम जारी रखने की हिदायत की थी, मगर जल्द ही डॉक्टरों ने तशखीस की कि हॉकिंग मजीद 2 साल तक जिंदा रह सकता है। मगर हॉकिंग ने इस रूह परसा बहादुरी से जिंदगी गुजारने का फैसला किया। 1964 में उसने एक लेक्चर में तहलील नफ्सी के मौजूद फ्राइड और इसके एक तालिब इल्म का काम को चैलेंज किया, जिससे इसकी शोहरत होने लगी। इसी दौरान 1966 में उसने पीएचडी की डिग्री भी हासिल कर ली। स्टीफन हॉकिंग अपनी बीमारी को कमजोरी बनाए बगैर जमकर काम करता रहा। इसने अपने जिस्म को अपनी कुव्वते इरादी से एक एक हिस्से को जोड़कर इतना मजबूत कर लिया कि अब वो
ستاروں پر کمندیں ڈالنے لگا۔ اس نے آئنسٹائن کے نظریات اضافیت پر کام شروع کر دیا۔ یہاں سے اسے بلیک ہولز کے متعلق جاننے اور اس پر کام کرنے کا تجسس ہوا۔ اس نے جلد ہی ڈاکٹروں کی اپنی موت کے بارے میں پیشگوئی کو غلط ثابت کر دیا۔ اگرچہ اس کا جسم مفلوج تھا، وہ نہ بول سکتا تھا، نہ اس میں سننے کی صلاحیت باقی رہی تھی۔ اس کی کل زندگی ویل چیئر پر ہی تھی۔ ہاکنگ 1979 میں سے 2009 تک کیمبرج یونیورسٹی میں اسی عہدے پر فائز رہا جس پر کبھی معروف سائنسدان نیوٹن فائز رہے تھے۔ وہ ایک بھی جدید ویل چیئر پر بیٹھ کر رخساروں کی جنبش سے لیکچر دیتا تو لوگ اس کی صلاحیتوں پر عش کرتے۔ اسٹیفن ہاکنگ کی ویل چیئر کے ساتھ منسلک جدید کمپیوٹر کا کچھ حصہ اسٹیفن ہاکنگ کے دائیں گال سے منسلک رہتا تھا۔ اسٹیفن ہاکنگ اپنے گال کو حرکت دیتا تو کمپیوٹر پر آواز اور الفاظ ظاہر ہونے لگتے۔ وہ جو بھی سوچتا کمپیوٹر بولتا اور دنیا اس عظیم سائنسدان کے کارناموں سے بہرہ مند ہوتی رہی۔ 1988 میں اس نے اپنی شہرہ افاق فیمس کتاب وقت کی مختصر تاریخ لکھی جس نے اسے 4 طبیعیات کے نظریات ماہر سائنسدان کے طور پر مشہور کر دیا۔ اس کتاب میں اس نے فلسفہ، زبان و مکان، سائنسی نظریات پیش کیے کہ وقت کا نقطہ آغاز کیا تھا، گزرتے وقت کو روکنا کیوں ناممکن ہے، مستقبل کا کوئی شخص ہمارے سامنے ابھی تک کیوں نہیں آیا، ہم حال ہی میں کیوں رہتے ہیں اور پھر ماضی کا حصہ کیوں نہیں بن جاتے۔ ان سب سوالوں سے اسٹیفن ہاکنگ نے اپنی اس کتاب میں پردہ اٹھایا۔ 1970 کی دہائی میں اس نے مکالموں کی اشاعت کا سلسلہ شروع کیا جن میں آئنسٹائن کے نظریات اضافیت پر بحث کی۔ 1974 میں اسٹیفن ہاکنگ نے اس بات کو غلط ثابت کر دیا کہ بلیک ہولز مکمل طور پر بلیک نہیں ہیں، وہ تابکاری خارج کرتے ہیں۔ اس نظریے کو جب اسٹیفن ہاکنگ کا شعاعوں کا نام دیا گیا۔ یہ شعاعیں بلیک ہول کے میدان سے گزر کر پار ہو سکتی ہیں۔ اس کی کاوشوں نے پہلی دفعہ ایٹم نظریے کو نظریہ اضافیت پر اہمیت حاصل کرنا تھی۔ اسٹیفن ہاکنگ کیمبرج میں ایک گریجویشن کا اسٹوڈنٹ تھا۔ اس کا تعلق وہ جین سے استوار ہو گیا۔ جین اس کی بہن کی دوست تھی۔ ہاکنگ اسے اپنی بیماری کی تشخیص سے پہلے ملا تھا۔ اکتوبر 1974 میں دونوں کی منگنی ہوگی جبکہ جولائی 1965 میں وہ شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ 1967 میں بیٹے رابرٹ کی پیدائش ہوئی اور بیٹی لوسی 1970 میں پیدا ہوئی جبکہ تیسرے بچے ٹیمو کی پیدائش اپریل 1989 میں ہوئی۔ اب ہاکنگ اور جین کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ خراب ہو چکے تھے۔ چنانچہ 1980 میں ہاکنگ اپنی نرس ایلن میسن کو پسند کرنے لگے اور دونوں میں تعلقات استوار ہو گئے جبکہ 1995 میں ہاکنگ نے پہلی بیوی جین کو ڈیورس دی اور نرس سے شادی کر لی۔ 1999 میں جین نے کتاب لکھی اور ہاکنگ سے شادی اور رشتے کے خاتمے پر پردہ بھی اٹھایا تو میڈیا پر ایک طوفان سا برپا ہو گیا، مگر ہاکنگ نے کوئی رد عمل نہیں دیا، صرف یہی کہا کہ اپنے بارے میں بائیوگرافز کو نہیں پڑھنا۔ 2006 میں اسٹیفن ہاکنگ اور میسن میں بھی چپکے سے ڈیورس ہوگی۔ ہاکنگ اگرچہ ماہر طبیعیات تھے لیکن اسے سیاست میں بھی دلچسپی تھی۔ وہ طویل عرصے تک لبرل پارٹی کے سپورٹر رہے۔ ہاکنگ کی بیٹی لوسی ایک صحافی اور ادب کے شعبے سے تعلق رکھتی ہیں۔ والد کے بارے میں کہتی ہیں کہ میرے خیال میں وہ ضدی اور قابل رشک حد تک باہمت انسان تھے۔ انہوں نے اپنی مکمل توجہ آگے بڑھنے کے مقصد پر خرچ کی۔ سائنس کی گتھیاں سلجھانے والے عظیم سائنسدان نے جب پیچیدہ ترین چیز کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے کہا عورت۔ یہ زمین پر
سب سے زیادہ پیچیدہ چیز جو ہے، مشکل ترین چیز ہے، عورت ہے۔ اور آئی تھنک یہ ان کا ہی ایک سائنسدان کا نہیں، ایک کامن، ایک عام بندے کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ عورت۔ ہاکنگ اپنے ایک منٹ میں ایک لفظ لکھ پاتا تھا، یہ خدشہ بھی موجود تھا کہ اس کا دماغ ہمیشہ کے جسم کی طرح خاموش ہو جائے گا، مگر 2011 میں پروفیسر لوکو نے ہاکنگ کے دماغ کو برین مشین سے اسکین کر لیا۔ 14 مارچ 2018 کو اپنی 55 سالہ طویل بیماری سے لڑتے ہوئے کائنات کے ساروں رموز کو سمجھتے اور سمجھانے والا یہ جینیس 76 سال کی عمر میں کائنات کی سب سے بڑی حقیقت یعنی موت کا شکار ہو گیا، جس سے کسی کو مفر نہیں ہے، کوئی کسی کو بھی اس سے چھوٹ نہیں ہے، ہر انسان کو اس کا ذائقہ چکھنا ہے۔ صرف نظام شمسی ایک سیارے زمین کا باسی تھا اور بالآخر اسی کائنات کی وسعتوں میں گم ہو گیا جسے وہ زندگی بھر کھنگالتا رہا۔